आज हम अपने बच्चों को तो औरत बना रहे हैं, अपने बच्चों को हम औरत बना रहे हैं, उनके हाथों में मेहंदी लगा रहे हैं। हमारे बच्चे कैसे मर्द बनेंगे? हमारे बच्चे कैसे जो है एक मुकम्मल आदमी बनेंगे जब हम उनके हाथों में मेहंदी लगाएंगे, उनके गले में हार पहनाएंगे, उनके हाथों में जो है ब्रेसलेट पहनाएंगे? तो जाहिर सी बात है वो बच्चे नहीं फिर बच्चियां बनेंगी, वो फिर लड़के नहीं लड़कियां बनेंगी, और फिर वो मर्द नहीं, माफ फरमाइए, फिर वो औरतें बनेंगी। बच्चों को छोड़ो, बड़े बड़े हाथों में उनके गले में ब्रेसलेट और जो है गले में हार जो है नजर आते हैं। ये वजह यही है कि आज हमारे माशरे के अंदर, हमारे अंदर जो है दीनी तालीम का फुकदान है। दीनी तालीम आज हमारे माशरे के अंदर नहीं है। अफसोस तब होता है कि अगर हम पूछ लें तो हम मुसलमान बने बैठे, लेकिन हमें कलमा नहीं आता है। अगर हम पूछ लें कि कलमे शहादत क्या है, तो हम में से अक्सर लोगों को यह मालूम नहीं होगा कि कलमे शहादत क्या है। और बहुत सारे लोगों को अगर मालूम भी होगा तो उनको यह भी नहीं मालूम होगा इसका मतलब क्या है, इसका तकाजा क्या है। अगर हम कलमा पढ़ते हैं तो इस कलमे का मतलब क्या है? ये चीजें आज इल्म की, दीन की तालीम ना होने की वजह से है। और हमारे माशरे को अगर हमें जो है दीन की तालीम और दीन के रास्ते पर लेकर जाना है तो हमें जो है दीन की वाकफियत और दीन की तालीम हासिल करनी पड़ेगी। हमारी बच्चियां, जवान बच्चियां जो है 10-10 साल, 15-15 साल की बच्चियां, और जो है बगैर दुपट्टे के खुले हुए सर के साथ जो है पूरे माशरे के अंदर, पूरे गांव के अंदर घूमती रहती हैं। हमारे घर की माएं बहनें जो है अपने घर के दरवाजे पर बैठ जाती हैं और सर खोल कर एक दूसरे से बातें करती रहती है। क्यों है मेरे भाइयों? ये किस वजह से है? ये इसी वजह से है कि आज हमारे माशरे के अंदर, हमारे अंदर खुद दीन की तालीम नहीं है, दीन से हम वाकिफ नहीं है। दीन हमसे क्या तकाजा कर रहा है, दीन हमसे क्या मुतालबा कर रहा है, हमारी शरीयत, हम जिस इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं वो हमसे किस चीज का मुतालबा कर रहा है, ये हमें मालूम नहीं है। आज हमारे माशरे के अंदर गैर मुस्लिमों के सारे रस्म रिवाज आ गए हैं और उन तमाम चीजों को हम अपनाए हुए हैं और उसी को हम इस्लाम की तालीम समझते हैं, उसी को हम सच्चे पक्के मुसलमान बनना समझते हैं। नहीं मेरे भाई और दोस्तों, ऐसा नहीं। अगर हमें अपने माशरे को सुधारना है, अगर हमें अपने बच्चों को अपने आने, वो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, वो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। अगर मुसलमान अपने माशरे की इस्लाह करना चाहते हैं, रब की बारगाह में आ जाए। आज रब की बारगाह में सर झुकाने को वो हकीर समझते हैं, वो ये समझते हैं कि रब के बारगाह में सर झुकाने का कोई मतलब नहीं है, कोई फायदा नहीं है। अल्लामा इकबाल ने कहा था, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। अगर बंदा अल्लाह के सामने सजदा करने वाला बन जाए, वो किसी और के सामने सजदा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी और के सामने उसे सर झुकाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी के सामने हाथ जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। शर्त यह है कि बंदा अल्लाह के सामने सजदा करने वाला बन जाए। सजदा करते अगर अल्लाह के सामने सजदा करने वाला बन गया, किसी और के सामने सजदा नहीं करना पड़ेगा, किसी और के सामने नहीं झुकना पड़ेगा। मेरे भाई और दोस्तों, आज हम में से बहुत सारे लोग अगर किसी के यहां 2-4 टाइम खाना खा ले तो उसकी तारीफ करने लगते हैं, उसके खिलाफ एक शब्द गुन सुनना जो है वो गवारा नहीं करते कि मैंने उसका नमक खाया है, मैंने उसके यहां खाना खाया है, मैं उसकी बुराई कैसे कर सकता हूं। कुर्बान जाऊं उस रब के ऊपर, हमें मां की पेट से लेकर मरने तक हमारी तमाम जरूरियात पूरी करने वाला है और हमारी तमाम तर हिफाजत करने वाला वो रब्बुल आलमीन है। लेकिन उसके बंदे उससे इतना बदजन हो गए, उनको इतना भी शर्म नहीं आती है कि वो रब के बारगाह में आकर 5 टाइम उसके सामने अपने सर को झुका सके। मेरे भाइयों, ये कैसे मुमकिन है कि इंसान जब एक दूसरे इंसान का एक निवाला खा ले तो उसकी तारीफें करता रहता है, उसके लिए एक शब्द जो है बुरा सुनना गवारा नहीं करता। वो रब जो 60 साल 70 साल की तक, पूरे 80 साल तक हमेशा रातों दिन खिलाता पिलाता पहनाता उड़ाता है, हमारी हर तरह की मुसीबतों परेशानी से हमारी हिफाजत करता है, लेकिन जब उसके बारगाह में सर झुकाने की बात आती है तो यही बंदे, इनको शर्म आने लगती है, इनको रब की बारगाह में आने से नफरत होने लगती है। मेरे भाइयों, हमारा माशरा कैसे जो है इस्लाह की तरफ जा सकता है? अगर हमें इस्लाह करनी है तो हमें नमाज की जो है पाबंदी करनी पड़ेगी। तो क़यामत के दिन जब हम रब के बारगाह में होंगे, एक तरफ हम होंगे, दूसरी तरफ हमारा रब होगा, बीच में हमारे नबी, वो नबी जो अपने इसी उम्मत के लिए दुआएं करते थे, कल क़यामत के दिन इसी उम्मत के लिए सिफारिश करने वाले हैं। वही नबी कल रब के बारगाह में हमारे खिलाफ तैयार करेंगे, हमारे खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएंगे, कहेंगे क़ाल रसूल या रब्बी इन्न कौम इत्तखज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा। ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी ये वही उम्मत है जिसने कुरान को छोड़ दिया था, जिसने कुरान को पसे पुष्ट डाल दिया था, जिसने कुरान के मुताबिक अपनी जिंदगी नहीं गुजारी थी। मेरे परवरदिगार, आज ये वही उम्मत है जो आज तेरे सामने खड़ी है, इसने कुरान को छोड़ा था, इसने कुरान को अपनी जिंदगी के अंदर नहीं अपनाया था। उस वक्त हमारी और आपकी हालत क्या होने वाली? मेरे कभी हमने उस दिन के बारे में सोचा कि वो हम सब के प्यारे नबी, उनको किस कदर तकलीफ होगी, वो किस तकलीफ के साथ अपने रब के बारगाह में अपने ही उम्मतियों के खिलाफ जो है अपने रब के सामने गवाही देंगे, अपने रब के सामने जाकर कहेंगे कि रब, ये मेरी उम्मत है जिसने कुरान को छोड़ा था। जरा सोचो उस नबी के बारे में जो रातों को जागकर अपनी उम्मतियों की मग़फ़िरत के लिए दुआएं करता था। कल क़यामत के दिन यही नबी जब हमारे खिलाफ जो है रब के बारगाह में जाएगा, उनका जो चीफ कमांडर था रुस्तम,
उसने जब मुसलमानों ने वहां पर हमला किया, उसने कहा मुसलमानों को बुलाओ, जरा हम देखें कि ये मुसलमान चाहते क्या है। उसने अपने महल को सजाया था, अपने महल में कालीनें बिछाई थी, और एक सहाबी रसूल थे रबिया इब्न आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जब उसके दरबार में पहुंचते हैं, अपनी तलवार से उसकी जो है कालीन को फाड़ते हुए उसके सामने जाकर खड़े हो जाते हैं। रुस्तम ईरान जब देखता है कि एक नौजवान की हिम्मत, एक नौजवान की हालत है कि आज वो हमसे नहीं डरता है, आज जो हम सुपर पावर है हमसे नहीं डर रहा है, आखिर इनका मिशन क्या है, इनको दुनिया के अंदर आने का इनका मंशा क्या है, इनका मकसद क्या है। वो पूछता है कि तुम क्या चाहते हो, तुम्हें दुनिया में आने का मतलब क्या है। तो वो कहते हैं कि नहनु जिना, हम दुनिया में इसलिए आए हैं, लिनुखरिज इबादल्लाहि मिन इबादिल इबादी इला इबादतिल्लाह, हम दुनिया में इसलिए आए हैं, दुनिया में आने का मकसद यह है कि हम अल्लाह के बंदों को मखलूक की इबादत से निकाल कर अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की तरफ लेकर आए। आज जो लोग गैरुल्लाह की इबादत में लगे हुए हैं, हम उनको निकाल कर अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की तरफ लेकर आए। हमारी जिंदगी का मकसद यह है, वमिन ज़ैक़िद दुनिया इला सियातिल आखिरा, और मेरी जिंदगी का, हमारी जिंदगी का मकसद यह है, हमें दुनिया में इसलिए भेजा गया है कि हम लोगों को दुनिया की रंगीनियों से निकालकर, हम दुनिया की तंगी से निकालकर आखिरत की वसाअत की तरफ लेकर जाएं। वमिन जुरिल अदियान इला अदिल इस्लाम, और हम जो है दीन, तमाम अदियान के, तमाम मज़ाहिब के, तमाम धर्म के जुल्म और सितम से लोगों को निकालकर इस्लाम के आदल और इंसाफ की तरफ लेकर आए। मेरे भाई और दोस्तों, ये नौजवानों की हालत थी। अगर कोई है तो वो नेक औरत है, नेक औरत है। नेक औरत जब हमारे माशरे के अंदर होती है, और अगर शौहर बाहर से कोई तकलीफ और परेशानी में आता है, तो नेक बीवी जो होती है उसकी परेशानी को दूर करती है, उसके गम को हल्का करती है। इसकी मिसाल आप देख लीजिए, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, वो नेक औरत थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही नाजिल हुई, पहली मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा कर आए, परेशानी के आलम में आए, और कहा कि मुझ पर चादर उड़ा दो, मुझ पर जो है चादर डाल दो। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पूरा माजरा पूछती हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा माजरा बयान करते हैं। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपको तसल्ली देती हैं। अगर कोई बद्दीन औरत होती जिसके अंदर ईमान नहीं होता, तो फिर वो तो और ज्यादा जो है उसको टेंशन में मुब्तला कर देती, लेकिन एक ईमानदार, एक दीनदार औरत का फरीजा क्या होता है। हजरत खदीजा ने कहा, कल्ला वल्लाहि ला युख़ज़ीक अल्लाहु अबदा, ए मेरे शौहर, अल्लाह आपको हम कभी जो है हलाक नहीं करेगा, कभी आपको जो है बर्बाद नहीं करेगा, कभी आपको हलाक नहीं करेगा। आप तो गरीबों का, मिस्कीनों का ख्याल रखते हैं, आप तो यतीमों का, बेवाओं का सहारा है, आप तो दूसरों के बोझ को अपने सर पर उठाते हैं। कल्ला वल्लाहि ला युख़ज़ीक अल्लाहु अबदा, अल्लाह आपको कभी हलाक नहीं करेगा। ये एक नेक औरत की जिम्मेदारी होती है। उसका शौहर जब बाहर से किसी तकलीफ में, किसी टेंशन में, किसी गम के अंदर आता है, तो उसकी बीवी उसे जो है सहारा देती है, उसके गम को हल्का करती है। लेकिन अगर ऐसी औरत है जो बद्दीन है, जिसके अंदर दीन नहीं है, जिसके अंदर ईमान नहीं है, उसी औरत के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फत्तकुद दुनिया वत्तकुन निसा, कि लोगों दुनिया से बचना, दुनिया की रंगीनियों से बचना और औरतों से बचना। ये कौन सी औरतें हैं? ये वो औरतें हैं जिनके अंदर ईमान नहीं है, जिनके अंदर दीन की तालीम नहीं है। ये जब घर के अंदर आती है, घर के माहौल को बिगाड़ देती है, घर के अंदर भाई को भाई से लड़ाती है, माँ बाप को शौहर के खिलाफ कर देती है, और बहनों को अपने भाइयों के खिलाफ कर देती है, और घर का पूरा माहौल जो है वो बिगाड़ कर रख देती है। इसी तरीके से अगर यही औरत, अगर इसके अंदर बद्दीनी आ जाए, तो फिर बच्चों की तरबियत का क्या माजरा होता है। मेरे भाइयों, कोई भी औरत, इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون تمام قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی، بڑائی، بزرگی
वहदहू ला शरीक खालिक कायनात मालिक अर्ज़ व समा के लिए करोड़ों दरूद व सलाम हो बिलउमूम तमाम अंबियाए किराम पर, खुसूसन नबी आखिरुज़्ज़मा जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वो ज़ाते मुबारका मुक़द्दसा मुतहरा जिनको रब्बुल आलमीन ने रहमतुल लिल आलमीन बनाकर इस दुनिया के अंदर मबऊस फरमाया। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुहतरम बुजुर्गों, नौजवान साथियों और ख़वातीने मिल्लत इस्लामिया, हम और आप ये जानते हैं कि हमारे मुआशरे के अंदर तरह तरह की बुराइयाँ, तरह तरह की खुराफात और तरह तरह के रस्म व रिवाज जो है हमारे सोसाइटी के अंदर, हमारे समाज के अंदर पाई जाती है। अगर हमें इन तमाम बुराइयों को और इन तमाम खुराफात को ख़त्म करना है तो कुरान करीम की एक आयत करीमा पर अगर हम अमल कर ले जाएं तो हमारे मुआशरे से ये बुराई ख़त्म हो सकती है। खुतबा मसनूना के बाद मैंने सूरह तहरीम की आयत नंबर 6 आपके सामने पढ़ी। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को और अपने अहल व अयाल को जहन्नम की आग से बचाओ। हर आदमी और हर शख्स अगर ये फिक्र कर ले कि हमें अपने आप को जहन्नम से बचाना है, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाना है, तो फिर हमारा मुआशरा जो है अमन व सुकून का गहवारा बन जाए, हमारा मुआशरा जो है तरक्की याफ्ता मुआशरा जो है बन जाएगा। वो कौन से असबाब हैं जिनको अपनाने से हमारे मुआशरे के अंदर जो है अमन व सुकून हो सकती है, हमारे मुआशरे की इस्लाह हो सकती है, उसको बयान करने से पहले मैं 2 बातें आपके सामने जो है रखना चाहता हूं। सबसे पहली चीज कि अगर हम अपने मुआशरे की इस्लाह करना चाहते हैं तो हम सबसे पहले अपने इस्लाह करें, अपने घर वालों की इस्लाह करें। ऐसा नहीं है कि हमारे घर में जो है बुराई और हमारे घर में गुनाह पाए जाए, हमारे घर के जो अफराद हैं वो गुनाहों में लतपत हो और हम समाज को सुधारने निकले। समाज को हम सुधारने जाएंगे तो हमारा मुआशरा सुधर नहीं सकता। हमें अगर अपने समाज को, अपने मुआशरे को सुधारना है तो सबसे पहले हमें अपने आप को सुधारना पड़ेगा, अपने घर वालों को सुधारना पड़ेगा। उसके बगैर हमारे मुआशरे की, हमारे समाज की सुधार नहीं हो सकती। तो सबसे पहले हम अपना ये काम करें। और दूसरा, हम ये बात याद रखें कि अगर हमारे मुआशरे के अंदर बिगाड़ है, हमारे मुआशरे के अंदर अगर बदअमनी है, हमारे मुआशरे में अगर बुराई पाई जाती है, तो इस बात को याद रखें कि अल्लाह का अजाब आने वाला है। अल्लाह का अजाब आना तय है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ज़हरल फसादु फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदिन नास, कि जमीन के ऊपर, दरिया के अंदर जहां भी फसाद होता है, जहां भी बिगाड़ आता है, वो तमाम लोगों की बदआमालियों की वजह से, उनके गुनाहों की वजह से और उनके पापों की वजह से ये सारे के सारे फसादात होते हैं। अगर जमीन के ऊपर कोई फसाद है, मुआशरे के अंदर कोई फसाद है, तो मुआशरे के लोगों के बदआमालियों की वजह से है, समाज के अंदर लोगों के बदआमालियों की वजह से ये सारी चीजें हैं। और दूसरी मकाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, व इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, अगर तुम नहीं सुधार पैदा करोगे, अगर तुम किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के तरीके पर नहीं आओगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि हम तुम्हें खत्म कर देंगे, तुम्हें मिटाकर एक ऐसी कौम लेकर आएंगे, सुम्मा ला यकूनु अमसालकुम, फिर वो तुम्हारे तरीके से नहीं होगी। उनके अंदर इस तरीके से बिगाड़, उनके अंदर इस तरीके से जो है गुनाहों के अंदर लतपत होना, ये तमाम चीजें उनके अंदर नहीं पाई जाएगी। लिहाजा अगर तुम अपने मुआशरे को सुधारना चाहते हो तो ये ख्याल पैदा करो कि अगर हमारा मुआशरा नहीं सुधरा, हमारे समाज की इस्लाह अगर नहीं हुई, तो हमारे मुआशरे के अंदर तबाही आना, हमारा मुआशरा जो है बर्बादी और तबाही की तरफ जाना ये तय है। ये 2 बातें याद रखी। उसके बाद सबसे पहली चीज
ہمیں اپنے معاشرے کو اگر سدھارنا ہے تو ہمیں معاشرے کے اندر سے سب سے پہلی برائی اگر جو ختم کرنی ہے وہ برائی ہے جو اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ ہے۔ اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا، یہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔ اگر ہم اپنے معاشرے کے اندر امن چاہتے ہیں، اپنے معاشرے کے اندر اصلاح چاہتے ہیں، تو ہمیں اپنے معاشرے کے اندر سے اس گناہ کو ختم کرنا پڑے گا۔ اللہ رب العالمین دوسرے مقام پر فرماتا ہے، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون۔ اگر جو لوگ ایمان لے آئے، ایمان لانے کے بعد اگر وہ اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو نہیں ملاتے ہیں، اس سے کیا معلوم ہوا؟ اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ ایمان والے بھی شرک کرتے ہیں۔ اگر وہ ایمان لائے اس کے باوجود بھی شرک کرتے ہیں، اللہ نے کہا اگر ایمان لے آئے ہو، ایمان لانے کے بعد اگر اپنے ایمان کے اندر شرک کو نہیں ملایا، اولئک لہم الامن، ایسے لوگوں کے لیے امن ہے، ایسے معاشرے کے لیے امن ہے، ایسے سوسائٹی کے لیے امن ہے جس سوسائٹی کے اندر جو ہے شرک نہ پایا جائے، اور ایسے ہی معاشرہ جو ہے وہ ہدایت یافتہ ہے۔ کوئی بھی معاشرہ امن کے بغیر، کوئی بھی معاشرہ ہدایت کے بغیر ترقی پر نہیں پہنچ سکتا۔ کوئی بھی معاشرہ جو ہے، اگر ہم ہائی سوسائٹی کی بات کرتے ہیں، کوئی بھی معاشرہ ہے بغیر جو ہے ہدایت کے اور بغیر امن و شانتی کے، وہ جو ہے ہائی سوسائٹی نہیں بن سکتی ہے، اس معاشرے کی اصلاح نہیں ہو سکتی۔ اور آپ کو میں ایک بات بتاؤں، کوئی بھی اگر ہم آج تو ہمارے پاس توحید ہے، ہمارے پاس اگر ایمان کی دولت ہے، ہمارے پاس اگر ہم شرک سے بچے ہوئے ہیں، تو ہم دنیا کے سب سے امیر ترین آدمی ہیں، ہم دنیا کے سب سے مالدار آدمی ہیں۔ یہ مالداری بڑے بڑے دھنا سیٹھوں کے پاس نہیں ہے، بڑے بڑے مالداروں کے پاس یہ مال اور یہ دولت نہیں ہے جو اگر ایمان کے بعد ہمارے پاس ایمان کی دولت ہے، توحید کی دولت ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، ان الذین کفروا، جو کفر کیے، جن لوگوں نے کفر کیا، وماتوا وہم کفار، اور کافر ہی کی حالت میں مر گئے، شرک کرتے رہے اور شرک کرتے کرتے شرک کی حالت میں مر گئے، اللہ رب العالمین فرماتا ہے فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا، قیامت کے دن اگر زمین بھر کر سونا لے آئیں، کتنا؟ زمین بھر کر، زمین کتنی لمبی چوڑی ہے، کتنی زیادہ لمبی چوڑی ہے۔ آج بڑے بڑے سیٹھ جو ہیں ان کے پاس ایک گاؤں کے برابر، زمین کے برابر سونا نہیں ہوگا۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا اگر وہ کل قیامت کے دن اللہ کے بارگاہ میں اگر وہ زمین بھر کر سونا لے آئے اور اللہ رب العالمین کے بارگاہ میں پیش کرنے لگے کہ وہ عذاب سے بچ جائے، فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا، زمین بھر کر سونا بھی نہیں قبول کیا جائے گا، اس کو ٹھکرا دیا جائے گا، اللہ رب العالمین نہیں قبول کرے۔ اب آپ اندازہ لگائیں، ہمارے پاس جو توحید کی دولت ہے، ہمارے پاس جو ایمان کی دولت ہے، یہ کس قدر اہمیت ہے، یہ کس قدر اہمیت کی حامل ہے۔ آج لوگ شرک کرتے ہیں، آج لوگ اللہ کو چھوڑ کر دوسرے لوگوں کی عبادت کرتے ہیں، لوگ دیوی دیوتاؤں کی پوجا کرتے ہیں، لوگ قبروں پر جا کر ان کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، لوگ قبروں پر جا کر ان کے سامنے دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے وما قدر اللہ حق قدری، کہ جیسے اللہ کے بندوں کو اللہ کی قدر کرنی چاہیے، یہ اللہ کی قدر نہیں کرتے ہیں۔ جس طریقے سے انہیں اللہ کی قدر کرنی چاہیے، اللہ کی عظمت، اللہ کی بڑائی جیسے ان بندوں کو ماننی چاہیے، یہ نہیں مانتے ہیں۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان اللہ لقوی عزیز، وہ اس بات کو یاد رکھیں، اللہ رب العالمین جو ہے وہ اللہ رب العالمین کمزور نہیں ہے۔ ان اللہ لقوی عزیز، اللہ رب العالمین جو ہے وہ بہت ہی طاقتور ہے، وہ کمزور نہیں ہے، میرا رب کمزور نہیں ہے کہ اس کو پکارنے کے لیے، اسے اپنی باتوں کو سنانے کے لیے کسی تیسرے آدمی کی ضرورت پڑے۔ ہم کسی قبر پر جائیں تب میرا رب میری دعاؤں کو قبول کرے گا، ہم کسی بت اور کسی دیوی دیوتا کے سامنے جا کر جھکے تب میرا رب جو ہے میری باتوں کو قبول کرے گا، ایسا نہیں ہے۔ ان اللہ لقوی عزیز، میرا رب بہت ہی طاقتور ہے، میرا رب بہت ہی طاقت والا ہے۔ لہذا اگر ہم اپنے معاشرے کو سدھارنا چاہتے ہیں، اصلاح پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلی چیز ہمیں شرک کو اپنے معاشرے سے ختم کرنا پڑے گا۔ اس کے بغیر ہمارے معاشرے کی اصلاح نہیں ہو سکتی۔ اور دوسری بات، اگر ہم اپنے معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں
تو ہم دین سے ہمیں واقفیت حاصل کرنی پڑے گی، دین کے علم ہمیں حاصل کرنا پڑے گا۔ آج ہمارے معاشرے کی حالت کیا ہے؟ ہمارے معاشرے کی حالت یہ ہے کہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم جو ہمارے اندر جو ہمارے سماج کے اندر جو رسم و رواج پائے جا رہے ہیں، ہم جو عمل کر رہے ہیں، یہ عمل ہمارے اسلام کے خلاف ہے، ہماری دینی تعلیم کے خلاف ہے کہ نہیں ہے؟ آج ہم دیکھیں ہمارے گھر کی عورتیں ہمارے بچوں کی تعلیم و تربیت کیسی کر رہی ہیں۔ 10 سال 15 سال کے بچے ہیں، ان کے ہاتھوں میں مہندی لگائے ہیں، بچوں کے ہاتھوں میں مہندی لگا رہے ہیں، اور وہ بھی عورتوں کی طرح، بچیوں کی طرح ان کی انگلیوں میں مہندی لگاتے ہیں۔ یہ سب کیا ہے میرے بھائیو؟ ہم اپنے معاشرے کو کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ ہم اپنے بچوں کے گلے میں ہار پہناتے ہیں، ان کو بریسلٹ پہناتے ہیں۔ ہم بچوں سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیوں پہنے ہو، اپنے ہاتھ میں مہندی کیوں لگاؤ؟ کہتے ہیں ہماری امی نے کہہ دیا ہے، ہماری امی نے مہندی لگا دیا ہے، ہماری امی نے ہار پہنا دیا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ علم سے، دینی تعلیم سے ناواقفیت کی بنا پر آج ہم اپنے بچوں کی تربیت کہاں کر رہے ہیں؟ آج ہمیں اپنے بچوں کی تربیت ایسی کرنی چاہیے تھی کہ ہمارے بچے ایک مرد بنتے، لیکن آج ہم اپنے بچوں کو تو عورت بنا رہے ہیں، اپنے بچوں کو ہم عورت بنا رہے ہیں، ان کے ہاتھوں میں مہندی لگا رہے ہیں۔ ہمارے بچے کیسے مرد بنیں گے؟ ہمارے بچے کیسے جو ہے ایک مکمل آدمی بنیں گے جب ہم ان کے ہاتھوں میں مہندی لگائیں گے، ان کے گلے میں ہار پہنائیں گے، ان کے ہاتھوں میں جو ہے بریسلٹ پہنائیں گے؟ تو ظاہر سی بات ہے وہ بچے نہیں، پھر بچیاں بنیں گی، وہ پھر لڑکے نہیں لڑکیاں بنیں گی، اور پھر وہ مرد نہیں، معاف فرمائیے، پھر وہ عورتیں بنیں گی۔ بچوں کو چھوڑو، بڑے بڑے کے ہاتھوں میں ان کے گلے میں براسلیٹ اور جو ہے گلے میں ہار جو ہے نظر آتے ہیں۔ یہ وجہ یہی ہے کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر، ہمارے اندر جو ہے دینی تعلیم کا فقدان ہے۔ دینی تعلیم آج ہمارے معاشرے کے اندر نہیں ہے۔ افسوس تب ہوتا ہے کہ اگر ہم پوچھ لیں تو ہم مسلمان بنے بیٹھے لیکن ہمیں کلمہ نہیں آتا ہے۔ اگر ہم پوچھ لیں کہ کلمہ شہادت کیا ہے تو ہم میں سے اکثر لوگوں کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ کلمہ شہادت کیا ہے، اور بہت سارے لوگوں کو اگر معلوم بھی ہوگا تو ان کو یہ بھی نہیں معلوم ہوگا اس کا مطلب کیا ہے، اس کا تقاضا کیا ہے۔ اگر ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو اس کلمے کا مطلب کیا ہے؟ یہ چیزیں آج علم کی، دین کی تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے ہے، اور ہمارے معاشرے کو اگر ہمیں جو ہے دین کی تعلیم اور دین کے راستے پر لے کر جانا ہے تو ہمیں جو ہے دین کی واقفیت اور دین کی تعلیم حاصل کرنی پڑے گی۔ ہماری بچیاں، جوان بچیاں جو ہے 10 سال 15 سال کی بچیاں، اور جو ہے بغیر دوپٹے کے کھلے ہوئے سر کے ساتھ جو ہے پورے معاشرے کے اندر، پورے گاؤں کے اندر گھومتی رہتی ہیں۔ ہمارے گھر کی مائیں بہنیں جو ہے اپنے گھر کے دروازے پر بیٹھ جاتی ہیں اور سر کھول کر ایک دوسرے سے باتیں کرتی رہتی ہیں۔ کیوں ہے میرے بھائیو؟ یہ کس وجہ سے ہے؟ یہ اسی وجہ سے ہے کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر، ہمارے اندر خود دین کی تعلیم نہیں ہے، دین سے ہم واقف نہیں ہے، دین ہم سے کیا تقاضا کر رہا ہے، دین ہم سے کیا مطالبہ کر رہا ہے، ہماری شریعت، ہم جس اسلام کو فالو کر رہے ہیں وہ ہم سے کس چیز کا مطالبہ کر رہا ہے، یہ ہمیں معلوم نہیں ہے۔ آج ہمارے معاشرے کے اندر غیر مسلموں کے سارے رسم و رواج آ گئے ہیں، اور ان تمام چیزوں کو ہم اپنائے ہوئے ہیں، اور اسی کو ہم اسلام کی تعلیم سمجھتے ہیں، اسی کو ہم سچے پکے مسلمان بننا سمجھتے ہیں۔ نہیں میرے بھائی اور دوستو، ایسا نہیں۔ اگر ہمیں اپنے معاشرے کو سدھارنا ہے، اگر ہمیں اپنے بچوں کو، اپنے آنے والی جنریشن کو سدھارنا ہے تو ہمیں دینی تعلیم حاصل کرنا پڑے گا۔ ہم خود بھی حاصل کریں اور اپنے بچوں کو دینی تعلیم حاصل کریں۔ اسی طریقے سے اگر ہمیں اپنے معاشرے کے اندر اصلاح کرنی ہے تو ہمیں نماز قائم کرنی پڑے گی۔ نماز کے بغیر ہمارے معاشرے کی اصلاح نہیں ہو سکتی ہے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا، وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ اگر مسلمان اپنے معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، رب کی بارگاہ میں آ جائیں۔ آج رب کی بارگاہ میں سر جھکانے کو وہ حقیر سمجھتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ رب کے بارگاہ میں سر جھکانے کا کوئی مطلب نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ علامہ اقبال نے کہا تھا، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ اگر بندہ اللہ کے سامنے سجدہ کرنے والا بن جائے، وہ کسی اور کے سامنے
سامنے سجدہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, کسی اور کے سامنے اسے سر جھکانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, کسی کے سامنے ہاتھ جوڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. شرط یہ ہے کہ بندہ اللہ کے سامنے سجدہ کرنے والا بن جائے. سجدہ کرتے اگر اللہ کے سامنے سجدہ کرنے والا بن گیا, کسی اور کے سامنے سجدہ نہیں کرنا پڑے گا, کسی اور کے سامنے نہیں جھکنا پڑے گا. میرے بھائیو اور دوستو, آج ہم میں سے بہت سارے لوگ اگر کسی کے ہاں 2-4 ٹائم کھانا کھا لے تو اس کی تعریف کرنے لگتے ہیں, اس کے خلاف ایک شبد سننا جو ہے وہ گوارا نہیں کرتے کہ میں نے اس کا نمک کھایا ہے, میں نے اس کے یہاں کھانا کھایا ہے, میں اس کی برائی کیسے کر سکتا ہوں. قربان جاؤں اس رب کے اوپر, ہمیں ماں کی پیٹ سے لے کر مرنے تک ہماری تمام ضروریات پوری کرنے والا ہے اور ہماری تمام تر حفاظت کرنے والا وہ رب العالمین ہے. لیکن اس کے بندے اس سے اتنا بدزن ہو گئے, ان کو اتنا بھی شرم نہیں آتی ہے کہ وہ رب کے بارگاہ میں آ کر 5 ٹائم اس کے سامنے اپنے سر کو جھکا سکے. میرے بھائیوں, یہ کیسے ممکن ہے کہ انسان جب ایک دوسرے انسان کا ایک نوالا کھا لے تو اس کی تعریفیں کرتا رہتا ہے, اس کے لیے ایک شبد جو ہے برا سننا گوارا نہیں کرتا. وہ رب جو 60 سال 70 سال کی تک پورے 80 سال تک ہمیشہ رات و دن کھلاتا پلاتا پہناتا اڑاتا ہے, ہماری ہر طرح کی مصیبتوں پریشانی سے ہماری حفاظت کرتا ہے, لیکن جب اس کے بارگاہ میں سر جھکانے کی بات آتی ہے تو یہی بندے ان کو شرم آنے لگتی ہے, ان کو رب کی بارگاہ میں آنے سے نفرت ہونے لگتی ہے. میرے بھائیوں, ہمارا معاشرہ کیسے جو ہے اصلاح کی طرف جا سکتا ہے؟ اگر ہمیں اصلاح کرنی ہے تو ہمیں نماز کی جو ہے پابندی کرنی پڑے گی. اسی طریقے سے اگر ہمیں اصلاح کرنی ہے تو قرآن کو اپنی زندگی کے اندر ہمیں نافذ کرنا پڑے گا. قرآن کو ہم نے آج کیا سمجھ لیا؟ قرآن کو ہم نے صرف یہ سمجھ لیا کہ ہم بیمار ہو جائیں, مولوی صاحب کے پاس جا کر جھاڑ پھونک کرا لیں, ہم ٹھیک ہو جائیں, بس. قرآن کا مقصد صرف اتنا ہی رہ گیا ہے میرے بھائیوں. لیکن اس بات کو یاد رکھیں, یہ قرآن وہ کتاب ہے جو ہماری جسمانی بیماریوں کا علاج ہے, ہمارے دل کی بیماریوں کا علاج ہے. یہ وہ قرآن ہے جو ہمارے معاشرے کے اندر پائی جانے والی برائیاں, ہمارے معاشرے کے اندر پائی جانے والی جو بیماریاں ہیں, جو برائیاں ہیں, ان تمام برائیوں کا جو ہے علاج ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. ہم نے یہ جو قرآن نازل کیا ہے, یہ قرآن شفا ہے مومنوں کے لیے, اس قرآن رحمت ہے. زندگی کے ہر شعبے میں اگر شفا چاہیے تو اس قرآن کو اپنی زندگی کے اندر اپنانا پڑے گا, قرآن کے مطابق ہمیں عمل کرنا پڑے گا. اگر ہم اس قرآن کو پسے پشت ڈال دیں گے تو قرآن پر عمل کیے بغیر ہمارے معاشرے کے اندر جو اصلاح نہیں ہو سکتی. اور یاد رکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے اندر ہے, کل قیامت کے دن جب ہم رب کے بارگاہ میں ہوں گے, ایک طرف ہم ہوں گے, دوسری طرف ہمارا رب ہوگا, بیچ میں ہمارے نبی, وہ نبی جو اپنے اسی امت کے لیے دعائیں کرتے تھے, کل قیامت کے دن اسی امت کے لیے سفارش کرنے والے ہیں. وہی نبی کل رب کے بارگاہ میں ہمارے خلاف FIR کریں گے, ہمارے خلاف مقدمہ درج کرائیں گے, کہیں گے وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. اے میرے پروردگار, میری یہ وہی امت ہے جس نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا, جس نے قرآن کو پسے پشت ڈال دیا تھا, جس نے قرآن کے مطابق اپنی زندگی نہیں گزاری تھی. میرے پروردگار, آج یہ وہی امت ہے جو آج تیرے سامنے کھڑی ہے, اس نے قرآن کو چھوڑا تھا, اس نے قرآن کو اپنی زندگی کے اندر نہیں اپنایا تھا. اس وقت ہماری اور آپ کی حالت کیا ہونے والی میرے بھائی؟ کبھی ہم نے اس دن کے بارے میں سوچا کہ وہ ہم سب کے پیارے نبی, ان کو کس قدر تکلیف ہوگی, وہ کس تکلیف کے ساتھ اپنے رب کے بارگاہ میں اپنے ہی امتیوں کے خلاف جو ہے اپنے رب کے سامنے گواہی دیں گے, اپنے رب کے سامنے جا کر کہیں گے کہ رب یہ میری امت ہے جس نے قرآن کو چھوڑا تھا. ذرا سوچو اس نبی کے بارے میں جو راتوں کو جاگ کر اپنی امتیوں کی مغفرت کے لیے دعائیں کرتا تھا. کل قیامت کے دن یہی نبی جب ہمارے خلاف جو ہے رب کے بارگاہ میں جائے گا. اور یاد رکھو میرے بھائی اور دوستو, یہ وہ قرآن ہے, اس قرآن کو جب تک ہم اپنی زندگی کے اندر نافذ کریں گے, اپنی زندگی میں اس کو ہم عمل کرتے رہیں گے, ہمیں ذلت و رسوائی نہیں آ سکتی ہے. اگر ہم اس قرآن پر عمل کرتے رہیں گے تو یہ قرآن جو ہے کبھی ہمیں اللہ رب العالمین جو ذلت و رسوائی کی طرف نہیں لے کر جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین بہت ساری قوموں کو اس قرآن کے ذریعے سے بلندی عطا فرماتا ہے اور بہت ساری قوموں کو اللہ رب العالمین ذلیل و خوار کر دیتا ہے.
सहाबा की जिंदगी देखें, उनके पास कुछ भी नहीं था, उनके पास सिर्फ यही कुरान था। इसी कुरान पर अमल करने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी दुनिया पर उनको जो है फौकियत दी, पूरी दुनिया पर उन्होंने हुकूमत की। आज मुसलमान इसी कुरान को छोड़ दिया है, मुसलमानों ने इसी कुरान पर अमल करना छोड़ दिया है। आज उनकी हालत क्या है हमारे और आपके सामने है, हमें बताने की जरूरत नहीं है कि आज मुसलमानों की हालत क्या है। और ये बड़ी अजीब बात है कि कुछ गुमराह मुल्ला जो है आवाम को ये धोखे में डालते हैं कि कुरान को मत पढ़ना वरना गुमराह हो जाओगे, कुरान को समझकर मत पढ़ना वरना गुमराह हो जाओगे। मेरे भाई और दोस्तों, यही वो कुरान है जिसको पढ़कर गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल कर लेते हैं, यही वो कुरान है जिसको पढ़ने के बाद लोग इस्लाम में आ जाते हैं। लेकिन अगर एक मुसलमान इसी कुरान को पढ़ ले तो वो जो है गुमराह हो जाएगा और वो दीन से निकल जाएगा। नऊज़ बिल्लाह। ऐसे प्रोपगंडे, ऐसी जो है बातें जो है मुसलमानों के दरमियान आम की जाती। तो हमें अगर मुआशरे के अंदर जो इस्लाह करनी है तो हमें अपने इस कुरान पर अमल करना पड़ेगा। और इसी तरीके से अगर हमें अपने मुआशरे की इस्लाह करनी है तो हमें अपने नौजवानों को सुधारना पड़ेगा। किसी भी कौम को अगर बुलंदी पर लेकर जाना है, किसी भी कौम को अगर ऊंचा करना है, उसके नौजवान अगर सही रास्ते पर है, वो कौम जो है हमेशा तरक्की करती है। लेकिन अगर किसी भी कौम को जो है जलील करना है, किसी भी कौम को तबाह और बर्बाद करना है, उसके नौजवान को तबाह और बर्बाद कर दो, वो कौम वैसे ही तबाह और बर्बाद हो जाएगी। आज मुसलमानों के नौजवानों की हालत क्या है? कौन सा ऐसा गुनाह मुआशरे के अंदर है जो आज के नौजवानों के अंदर ना पाई जाए? शराब मुसलमानों के नौजवान पीते हैं, गुनाह फिल्में और बेहयाई वाली फिल्में, गाने, म्यूजिक, जो भी गुनाह है बेहयाई के सारे काम आज मुसलमानों के अंदर जो है नजर आते हैं और वो धड़ल्ले से ये सारी चीजें करते हैं, इसको वो गुनाह ही नहीं समझते हैं। ये आज इस मुआशरे की आलमिया है मेरे भाइयों। तो आज जिस कौम के नौजवानों की हालत यह है कि वो दिनों रात गुनाहों में लथपथ नजर आते हैं, वो कौम कैसे तरक्की पा सकती है? वो कौम कैसे ऊंचाइयों पे जा सकती है? वो कौम हमेशा जो है जिल्लत और रुसवाई के अंदर जाएगी और उसको कौम को तबाह बर्बाद होना ही होना, ये बात तय है। अगर उस कौम को बुलंदी पर लेकर जाना तो सबसे पहले उस नौजवान को सुधारना पड़ेगा। और ये वो नौजवान है कि जब कभी इनके अंदर इस्लाम की दौलत थी, इनके अंदर ईमान की ताकत थी। आप तारीख उठाकर देखें, ईरान के अंदर जब जंग कादसिया हुई थी, ईरान का जो चीफ कमांडर था रुस्तम, उसने जब मुसलमानों ने वहां पर हमला किया, उसने कहा मुसलमानों को बुलाओ, जरा हम देखें कि ये मुसलमान चाहते क्या है। उसने अपने महल को सजाया था, अपने महल में कालीनें बिछाई थी और एक सहाबी रसूल थे रबिया इब्न आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जब उसके दरबार में पहुंचते हैं, अपनी तलवार से उसकी जो है कालीन को फाड़ते हुए उसके सामने जाकर खड़े हो जाते हैं। रुस्तमे ईरान जब देखता है कि एक नौजवान की यह हिम्मत, एक नौजवान की यह हालत है कि आज वो हमसे नहीं डरता है, आज जो हम सुपर पावर है हमसे नहीं डर रहा है, आखिर इनका मिशन क्या है, इनको दुनिया के अंदर आने का इनका मंशा क्या है, इनका मकसद क्या है? वो पूछता है कि तुम क्या चाहते हो, तुम्हें दुनिया में आने का मतलब क्या है? तो वो कहते हैं कि नहनु जिना, हम दुनिया में इसलिए आए हैं, लिनुखरिज इबादल्लाहि मिन इबादिल इबादी इला इबादतिल्लाह, हम दुनिया में इसलिए आए हैं, दुनिया में आने का मकसद यह है कि हम अल्लाह के बंदों को मखलूक की इबादत से निकाल कर अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की तरफ लेकर आए। आज जो लोग गैरुल्लाह की इबादत में लगे हुए हैं, हम उनको निकाल कर अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की तरफ लेकर आए। हमारी जिंदगी का मकसद यह है, वमिन ज़ैक़िद दुनिया इला सिआतिल आखिरह, और मेरी जिंदगी का, हमारी जिंदगी का मकसद यह है, हमें दुनिया में इसलिए भेजा गया है कि हम लोगों को दुनिया की रंगीनियों से निकाल कर, हम दुनिया की तंगी से निकालकर आखिरत की वसाअत की तरफ लेकर जाएं। वमिन जुरिल अदियान इला अदल इस्लाम, और हम जो है दीन, तमाम अदियान के, तमाम मज़ाहिब के, तमाम धर्म के जुल्म और सितम से लोगों को निकालकर इस्लाम की आदल और इंसाफ की तरफ लेकर आए। मेरे भाई और दोस्तों, ये नौजवानों की हालत थी। ये कब था? जब उनके अंदर ईमान की दौलत थी, जब उनके अंदर ईमान की ताकत थी। आप देखें, आज जुमा का दिन है, हम सूरतुल कहफ पढ़ते हैं। सूरतुल कहफ में चंद जो है नौजवानों का तज़किरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया।
فرمایا انہم فطیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. وہ چند نوجوان تھے جب ایمان ان کے اندر آیا، جب ایمان کی طاقت ان کے اندر آئی، وہ وقت کے بادشاہ کے خلاف کھڑے ہو گئے اور کہا اے بادشاہ تو اس بات کو سن لے، میں اب تیرے ساتھ مل کر اب میں کفر نہیں کر سکتا، اب میں شرک نہیں کر سکتا، اب میں بدعت و خرافات میں نہیں آ سکتا. وہ ایمان کی دولت تھی کہ بادشاہ کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے. آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ دیکھیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام تنے تنہا ہے، نمرود پوری دنیا کا بادشاہ تھا. ایمان کی دولت آنے کے بعد یہ وہی ابراہیم علیہ السلام ہے جو جا کر تمام بت خانے میں بتوں کو توڑ دیتے ہیں، ان کو ختم کر دیتے ہیں اور بادشاہ کے سامنے اکیلے کھڑے ہیں. پوری دنیا کے سامنے ان کو آگ کے اندر ڈالا جاتا ہے، تنے تنہا کھڑے ہیں، سارے کے سارے لوگ ان کے خلاف ہیں. میرے بھائیو یہ کیا تھی؟ یہ ایمان کی دولت تھی. یہ ایمان کی دولت جانے کے بعد، ایمان کی دولت آ جانے کے بعد یہ نوجوانوں کی حالت ہوتی. اگر آج نوجوانوں کی حالت، ہمیں اپنے قوم کو سدھارنا ہے، اپنے معاشرے کو سدھارنا ہے تو ہمیں اپنے نوجوانوں کے اوپر کام کرنا پڑے گا. انہیں گناہوں سے نکال کر نیکیوں کے راستے پر، ایمان کے راستے پر لانا پڑے گا. اس کے بغیر ہماری قوم، ہمارا معاشرہ جو ہے ترقی پر نہیں آ سکتا. اسی طریقے سے اگر ہمیں اپنے معاشرے کے اندر اصلاح کرنی ہے تو ہماری عورتوں کی اصلاح کرنی بہت ضروری ہے. اگر ہماری عورتیں جو ہے سدھر جائے، ہمارا معاشرہ 80% ویسے ہی سدھر جائے گا. اگر معاشرے میں ہماری گھر کی عورتیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی عورتوں کے بارے میں فرمایا تھا الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، یہ دنیا ایک سامان ہے، اس دنیا کی سب سے بہترین سامان اگر کوئی ہے تو وہ نیک عورت ہے. نیک عورت ہے. نیک عورت جب ہمارے معاشرے کے اندر ہوتی ہے، اور اگر شوہر باہر سے کوئی تکلیف اور پریشانی میں آتا ہے تو نیک بیوی جو ہوتی ہے اس کی پریشانی کو دور کرتی ہے، اس کے غم کو ہلکا کرتی ہے. اس کی مثال آپ دیکھ لیجئے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ. وہ نیک عورت تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوئی، پہلی مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا کر آئے، پریشانی کے عالم میں آئے اور کہا کہ مجھ پر چادر اڑا دو، مجھ پر جو ہے چادر ڈال دو. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ پورا ماجرا پوچھتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورا ماجرا بیان کرتے ہیں. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو تسلی دیتی ہیں. اگر کوئی بددین عورت ہوتی جس کے اندر ایمان نہیں ہوتا تو پھر وہ تو اور زیادہ جو ہے اس کو ٹینشن میں مبتلا کر دیتی، لیکن ایک ایماندار، ایک دیندار عورت کا فریضہ کیا ہوتا ہے؟ حضرت خدیجہ نے کہا کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، اے میرے شوہر، اللہ آپ کو ہم کبھی جو ہے ہلاک نہیں کرے گا، کبھی آپ کو جو ہے برباد نہیں کرے گا، کبھی آپ کو ہلاک نہیں کرے گا. آپ تو غریبوں کا، مسکینوں کا خیال رکھتے ہیں، آپ تو یتیموں کا، بیواؤں کا سہارا ہے، آپ تو دوسروں کے بوجھ کو اپنے سر پر اٹھاتے ہیں. کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، اللہ آپ کو کبھی ہلاک نہیں کرے گا. یہ ایک نیک عورت کی ذمہ داری ہوتی ہے. اس کا شوہر جب باہر سے کسی تکلیف میں، کسی ٹینشن میں، کسی غم کے اندر آتا ہے تو اس کی بیوی اسے جو ہے سہارا دیتی ہے، اس کے غم کو ہلکا کرتی ہے. لیکن اگر ایسی عورت ہے جو بددین ہے، جس کے اندر دین نہیں ہے، جس کے اندر ایمان نہیں ہے، اسی عورت کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاتقوا الدنیا واتقوا النساء، کہ لوگوں دنیا سے بچنا، دنیا کی رنگینیوں سے بچنا اور عورتوں سے بچنا. یہ کون سی عورتیں ہیں؟ یہ وہ عورتیں ہیں جن کے اندر ایمان نہیں ہے، جن کے اندر دین کی تعلیم نہیں ہے. یہ جب گھر کے اندر آتی ہے، گھر کے ماحول کو بگاڑ دیتی ہے، گھر کے اندر بھائی کو بھائی سے لڑاتی ہے، ماں باپ کو شوہر کے خلاف کر دیتی ہے، اور بہنوں کو اپنے بھائیوں کے خلاف کر دیتی ہے، اور گھر کا پورا ماحول جو ہے وہ بگاڑ کر رکھ دیتی ہے. اسی طریقے سے اگر یہی عورت، اگر اس کے اندر بددینی آ جائے تو پھر بچوں کی تربیت کا کیا ماجرا ہوتا ہے میرے بھائیوں. کوئی بھی عورت بچوں کی تربیت کے لیے سب سے بہترین، سب سے پہلا درسگاہ، سب سے پہلا اسکول اگر کوئی ہوتا ہے تو وہ ماں کی گود ہوتی ہے. کوئی بھی بچہ ہے اس کا سب سے پہلا اسکول اس کی ماں کا گود ہوتا ہے. جس طریقے سے ماں اپنے بچے کی تربیت کرے گی، بچہ اسی طریقے کا بنے گا. جس طریقے سے ماں اپنے بچوں کو تعلیم دے گی، بچہ اسی راستے پر جائے گا. اس لیے اگر ہم شادی کریں یا اپنے لیے لڑکی تلاش کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تنکح المرأة بأربع،
عورتوں سے 4 چیزوں کی وجہ سے شادی کی جاتی ہے، لمالہا ولی جمالہا ولی حسبہا ولی دینہا، اس کے مال کی وجہ سے، اس کی خوبصورتی کی وجہ سے، اور اس کے خاندان کی وجہ سے، اس کے دینداری کی وجہ سے۔ فاظفر بذات الدین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیندار لڑکیوں سے شادی کرو، ایسی لڑکیوں سے شادی کرو جو دیندار ہو۔ جب وہ دینداری کے ساتھ تمہارے گھر کے اندر آئیں گی، تمہارے گھر کے ماحول کو اچھا بنا دیں گی، تمہارے گھر میں پیار و محبت کے ساتھ رہیں گی، تمہارے والدین کے ساتھ، تمہارے بھائی بہنوں کے ساتھ، اور خود تمہارے ساتھ پیار و محبت سے رہیں گی۔ تمہارے بچوں کی جو تعلیم و تربیت ہوگی وہ بہترین انداز میں تمہاری تعلیم و تربیت تمہارے بچوں کی کریں گی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک عورت کی معاشرے کو بنانے میں کتنا بڑا کردار ہے، کتنا بڑا کردار ہے ایک عورت کی۔ اگر معاشرے کو سدھارنا اور معاشرے کو بنانا ہے، بغیر اس کے جو ہے معاشرہ جو ہے سدھر نہیں سکتا ہے۔ یہ وہی عورتیں ہیں جب ان کے اندر بددینی آ جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکثرن اللعن وتکفرن العشیر، جب یہ بددین ہوتی ہیں تو زیادہ لعن طعن کرتی ہیں، اپنے بچوں کو، اپنے شوہروں کو، اپنے گھر والوں کو برا بھلا کہتی ہیں، گالیاں دیتی ہیں، اپنے شوہروں کی نافرمانی کرتی ہیں۔ ان کا شوہر، ان کا ہسبینڈ اگر کوئی کام کرنے کو کہتا ہے تو وہ منہ پر جواب دے دیتی ہیں، کسی کام کو کرنے سے منع کر دیتی ہیں۔ لیکن اگر نیک بیوی ہو، اگر نیک عورت ہو، تو اس طریقے سے وہ اپنے گھر کو ایک جنت بنا کر رہتی ہے، اور جنت کے طریقے سے اپنے گھر کو سنوار کر رکھتی ہے۔ لہذا میرے بھائیوں، اگر ہمیں معاشرے کو سدھارنا ہے تو اپنے عورتوں کو تعلیم دینا پڑے گا۔ ابھی میں نے کل شاید میں نے ایک بچی سے پوچھا کہ تم پڑھنے کیوں نہیں آئی تھی؟ اس نے کہا کہ میری ماں نے مجھے روک لیا تھا، میرے بھائی کا برتھ ڈے تھا۔ اب بتاؤ، برتھ ڈے بھی اسلام کی کوئی تعلیم؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم کی مشابہت کی وہ اسی میں سے ہو گیا۔ یہ برتھ ڈے، جنم دن منانا کس کا طریقہ ہے؟ یہ یہودیوں کا طریقہ ہے، یہ نصرانیوں کا طریقہ ہے۔ آج یہ مسلمان گھروں کے اندر آ رہا ہے، اس کی وجہ سے بچے پڑھنے نہیں جاتے ہیں، بچے جو ہے اپنے کوئی کام نہیں کرتے ہیں، چھٹیاں منا لیتے ہیں۔ یہ ہم کون سی تعلیم اپنے بچوں کے ذہن میں ڈال رہے ہیں؟ کون سی باتیں ہم اپنے بچوں کو بتا رہے ہیں کہ تم برتھ ڈے مناؤ اور تعلیم حاصل کرنے مت جانا، اسکول مت جانا، مدرسے مت جانا؟ تو میرے بھائیوں، اگر ہمیں اپنے معاشرے کو سدھارنا ہے تو ان تمام برائیوں کو اپنے معاشرے کے اندر سے نکالنا پڑے گا۔ اسی طریقے سے ٹائم ہوگا، اپنے معاشرے کو اگر ہمیں سدھارنا ہے تو 2-3 باتیں اور میں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ اس میں سب سے پہلی چیز کہ ہمیں اپنے اخلاق کو سدھارنا پڑے گا۔ ہمارے نوجوان ہو وہ کیا کرتے ہیں؟ بات بات پر گالی۔ ہمیں اپنے اخلاق کو سدھارنا، کوئی بھی بات کرتے، کوئی بھی بات کرنے میں، کوئی بھی جملہ اپنی زبان سے ادا کرتے بغیر گالی کے ان کا جملہ مکمل نہیں ہوتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسنہم اخلاقا، تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اخلاق میں سب سے اچھا ہو۔ لہذا اخلاق کا تقاضا یہ ہے ہم جب بات کریں تو اچھے انداز میں بات کریں، بہتر انداز میں بات کریں۔ ہم جب بھی بات کریں اپنے بات کے اندر فحش گوئی نہ لائیں، ایسی باتیں نہ لائیں جس کے اندر بے حیائی ہو، گالی گلوج ہو، ہم اس سے بچیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں ما كان النبي صلی اللہ علیہ وسلم فاحشا ولا متفحشا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی بات کرتے تھے بڑی اچھی انداز میں بات کرتے تھے، آپ بے حیائی والی باتیں نہیں کرتے تھے، آپ کسی کو گالی گلوج نہیں دیتے تھے۔ لہذا اگر ہم بات کریں تو ہمارے اخلاق کا تقاضا یہ ہے کہ ہم جو ہے کبھی بھی گالی گلوج کا اور بے حیائی کا سہارا نہ لیں۔ اسی طریقے سے اگر ہمیں معاشرے کے اندر جو ہے سدھار پیدا کرنی ہے تو ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو اپنانا پڑے گا۔ ہماری 3 ذمہ داری ہے۔ سب سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم سب سے بہترین امت ہو۔ اللہ نے ہمیں سب سے بہترین امت بنایا ہے، لیکن آج ہماری جو حالت ہے ایسا لگ رہا ہم سب سے بدترین امت بن گئے ہیں، ہم سب سے بدترین قوم بن گئے ہیں، ہماری حالت ایسی ہو گئی ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم سب سے بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے بنائی گئی ہو۔ جب بھی کہیں تمہاری ضرورت پڑے، لوگوں کی مدد کرنے کے لیے، لوگوں کا ساتھ دینے کے لیے، اخرجت للناس، تمہیں بنایا ہی گیا ہے کہ تم لوگوں کے کام آؤ، لوگوں کی مدد کرو۔ تم اپنا چہرہ
अपना चेहरा और अपने आप को छिपा कर कहीं छिप मत जाओ, तुम लोगों के सामने आओ और लोगों का साथ दो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया तुम्हारी पहली जिम्मेदारी ये है, तुम लोगों का साथ दो। और वतअमुरूना बिल मारूफ व तनहूना अनिल मुनकर, तुम जहां भी देखो लोगों को भलाई का हुक्म दो और लोगों को बुराइयों से रोको। जहां भी देखो बुराई हो रही है, तुम्हारा काम यह है कि तुम लोगों को बुराई से रोको। ये तीनों जिम्मेदारी आज हमने भुला दिया है। इन तीनों जिम्मेदारियों पर आज हम अमल नहीं कर रहे हैं। ये तीनों चीजें हमारे अंदर से बिल्कुल निकल चुकी है। इसी तरीके से हम अपने अंदर इत्तेहाद और इत्तिफाक पैदा करें। हम अपने अंदर कोई भी हम मसलों को मजहब में बटे हुए हैं, लेकिन हम सो जो है हमारा कलमा एक है, हमारा दीन एक है। हम इत्तेहाद और इत्तिफाक के लाइन पर आए। और एक आखिरी चीज, अगर हम अपने माशरे के अंदर इत्तेहाद और इत्तिफाक पैदा करना चाहते हैं, दुनियादारी से हमें हटना पड़ेगा, दुनिया की रंगीनियों से हमें निकलना पड़ेगा। इसके बगैर जो है हमारे माशरे के अंदर इत्तेहाद हो, तो हमारे माशरे की जो इस्लाह है वो नहीं हो सकती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यूशिकल उमम अन तदा अलैकुम कमा तदा अल अकलतु इला क़सातिहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि लोगों, कयामत के दिन एक ऐसा वक्त आएगा कि लोग तुम्हारे ऊपर ऐसे टूट पड़ेंगे जैसे लोग दस्तरखान पर टूट पड़ते हैं। आप कभी फंक्शन हॉल वगैरह में जाए तो आप देखते होंगे किस तरीके से लोग खाने के लिए जो है नंबर लगाए होते हैं, खाने के लिए लाइन लगाए होते हैं। कुछ लोग उठते हैं, फिर दूसरे लोग जाकर बैठकर खाने लगते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक जमाना ऐसा आने वाला है, तुम्हारे ऊपर दूसरी कौमें ऐसे टूट पड़ेंगी जैसे कि जैसे भूखे लोग दस्तरखान पर टूट पड़ते हैं। सहाबा ने पूछा वमिन क़िल्लतिन नहनु यौमइदिन या रसूलल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या उस वक्त हमारी तादाद कम होगी, क्या हम कम होंगे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल अंतुम कसीर, नहीं तुम्हारी तादाद ज्यादा होगी, तुम कम नहीं होगे। वलाकिन्नकुम गुसाउन का गुसाइस सैल, लेकिन तुम्हारी हैसियत ऐसी होगी जैसे सैलाब में आने वाले बुलबुले होते हैं, सैलाब में आने वाले झाग होते हैं। अगर उस झाग पर उंगली रख दिया जाए वो मिट जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। तुम्हारी हालत ऐसी हो जाएगी कि अगर तुम्हारे ऊपर कोई भी हमला कर दे तुम मिट जाओगे, तुम्हारा नामो निशान नहीं रह जाएगा। सहाबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये इस वजह से होगा तुम्हारे दरमियान वहन पैदा हो जाएगा, तुम्हारे अंदर वहन पैदा होगा। सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वहन क्या चीज है? आपने फरमाया हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत। जब तुम दुनिया से मोहब्बत करने लगो, जब तुम्हारे अंदर दुनिया की रंगीनियां रच बस जाए और तुम्हें मौत से नफरत होने लगे, मौत से तुम भागने लगो और मौत से तुम नफरत करने लगो, उस दिन समझ जाना कि तुम्हारे अंदर दुनिया की मोहब्बत आ गई है, दुनिया की मोहब्बत आ गई है। और जब ये आ जाए तुम्हारी हैसियत ऐसी हो जाएगी जैसे सैलाब में आने वाले झाग की हैसियत होती है। वो सैलाब जहां चाहे उसे ले जाता है, उसे बहाकर फेंक देता है, वैसे ही तुम्हारी हालत होगी। दूसरी कौमें जहां जिस तरफ तुम्हें ले जाएंगी, ले जाकर तुम्हें हलाक और बर्बाद कर देंगी। मेरे भाई और दोस्तों, ये तमाम चीजें जो हमने आपके सामने बयान की, अगर हमें अपने मुआशरे के अंदर इस्लाह पैदा करनी है तो हमें इन तमाम चीजों पर अमल करनी पड़ेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को इन तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल